اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم پیارے بچوں امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے پیارے بچوں جیسے کہ ہم نے اپنی پچھلی ویڈیو میں درود ابراہیمی کو آدھا پڑھا تھا اب آج ہم اس کو مکمل پڑھیں گے اور یاد کریں گے تو آئیے اس کو مکمل پڑھتے ہیں اور یاد کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد یہ ہے پوری درود پاک یعنی درود ابراہیمی اس کو آپ یاد کریں گے بار بار پڑھیں گے اچھے تلفظ کے ساتھ یاد کر کے ہمیں اپنی آڈیو ریکارڈ کر کے سینڈ کریں گے آج کا سبق ہمارا یہاں سے یہاں تک کا ہے یعنی پچھلا جو پہلا حصہ ہم نے پڑھا تھا وہ یہاں تک کا تھا آج ہم اس کو مکمل یاد کریں گے درود ابراہیمی مکمل یاد کر کے ہمیں آپ اپنی آڈیو ریکارڈ کر کے سینڈ کریں ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اپنا خیال رکھیے گا اللہ حافظ